سبحان اللہ ماشاء اللہ. نہا کے اس لیے مرقد میں جایا جاتا ہے, نہا کے اس لیے مرقد میں جایا جاتا ہے, وہاں حضور کا چہرہ دکھایا جاتا ہے, اور حضور خود ہی چلے آتے ہیں خدا کی قسم, جہاں حضور کا جلسہ سجایا جاتا. سبحان اللہ کا جلسہ سجایا جاتا ہے. آپ نے بڑے اچھوں کے انداز میں جناب نایاب و انتخاب سے نایاب اشعار سماعت کیا. دوستان محترم, ان کے لیے دعا کریں کہ یہاں سے حضور دمڑی شاہ رحمت اللہ علیہ کی دعا کو لے کر چلے تو پورے ہندوستان میں چھا جائے. یقیناً ان بزرگان دین کی عطا سے انسان اگر ذرہ ہو تو آفتاب بنا کرتا ہے, قطرہ ہو تو درے نایاب بنا کرتا ہے. یقیناً دوستان محترم, انہیں بزرگان دین کے فیض اور ان کے دعاؤں کے ثمرہ ہے کہ جو ہم اور آپ اس جگہ جمع ہو کر ایمان و عقیدے کے ساتھ بیٹھے ہیں. دوستان محترم, اب آپ کو ہم میں چاہتا ہوں کہ نوادہ کس سرزمین پر لے کر چلوں, کیا آپ لوگ چلنا چاہیں گے؟ تو ذرا ایک مرتبہ ہاتھوں کو بلند کر کے کہہ دیجئے یا رسول اللہ. حضور مختوم دمڑی شاہ رحمت اللہ علیہ کے عرس میں اس بزم نور و سرور سے خطاب کرنے کے لیے ملک کے نامور خطبہ جگت علماء آواز کا جادو جگانے والے شعرا کا عظیم قافلہ آپ کی شہر محبت میں اتر پڑا ہے. دوستان محترم, نور و نکت میں بھیگی ہوئی رات, خوبصورت کمکموں سے سجا ہوا شامیانے رحمت, گلی کوچوں کا نکھار, دور دور تک رنگین جھنڈیوں کی بہار دیکھ کر ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ مخدوم دمڑی شاہ کی خدمت میں آ گئے. ذرا مچل کے کہہ دیجئے سبحان اللہ, مخدوم دمڑی شاہ کی خدمت میں آ گئے. ارے محسوس ہو رہا ہے کہ جنت میں آ گئے. مخدوم دمڑی شاہ کی خدمت میں آ گئے, محسوس ہو رہا ہے کہ جنت میں آ گئے. اور دونوں جہاں میں ہے وہی لوگ تاجدار جو اولیاء کے دامن رحمت میں آ گئے, جو اولیاء کے دامن رحمت میں آ گئے. اور ایسا لگا کہ نور کے جھرنے میں آ گئے, ایسا لگا کہ نور کے جھرنے میں آ گئے. جب سے ہم دمڑی شاہ کے روزے پہ آ گئے. ذرا کہہ دیجئے سبحان اللہ. تم دمڑی شاہ سے جن لوگوں کو سچی محبت ہو وہ لوگ اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے کہہ دیجئے یا رسول اللہ. سبحان اللہ, ایسا لگا کہ نور کے جھرنے میں آ گئے. جب سے ہم دمڑی شاہ کے روزے پہ آ گئے اور لہرے میرے وجود کو روکے رہی مگر ہم ان کا نام لے کے کنارے پہ آ گئے. آئیے ایسی مہکی فضا اجلے سما میں نعت نبی کی نکہت سے محفل کو معطر کرنے کے لیے اس ممتاز مداح خیر الانام کو آپ کی سماعتوں کی دہلیز پر پیش کرنے کی جسارت کروں جو نعت رسول کے صدقے ہندوستان کی سرزمین پر اپنی آوازوں کا جادو چلاتا ہے, جو نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اپنی پہچان بناتا ہے. دیکھنے میں بڑا سادہ ہے مگر بڑی اچھی آواز کا مالک ہے, بڑی اچھی نعت پاک پڑھا کرتا ہے. میری مراد حضرت حافظ و قاری مداح خیر الانام بلبل باب مدینہ اندلیب گلشن رسالت جناب انور رضا فیضی. آئیے ان کا استقبال نعرہ تکبیر و رسالت کی گونج میں کرتے ہیں. بلند آواز سے نعرہ لگائیں, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالت, رسول اللہ, عرس پاک, حضور مختوم حضرت دمڑی شاہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, رسول اللہ. ہم تو کبھی یوں ہنس بھی لیتے ہیں وہ ہمیشہ اداس رہتا ہے. ہم ہندوستان میں ہیں لیکن دل محمد کے پاس رہتا ہے. سبحان اللہ, Yeah.
دائرے پہ بیٹھے ہوئے علماء کرام، وہ سامعین جلسہ، وہ حاضرین عرصِ مقدس میں